बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम एतराज़ में, आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, 2024 8 फरवरी के इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी जमा कराने की आखिरी तारीख आज थी। हजारों कैंडिडेट्स ने कौमी और सूबाई असम्बलियों के लिए कागजात नामजदगी जो है जमा कराए हैं और इसके अंदर बड़े बड़े लीडरान जो है उनकी तरफ जरा नजर डालेंगे। पाकिस्तान के अंदर तमाम सूबों में जो अहम नशिस्तें हैं उसमें नवाज शरीफ साहब ने मानसेरा और लाहौर से इंतखाबात लड़ने का फैसला किया है, कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं। शहबाज शरीफ साहब ने कराची, लाहौर, कसूर से अपने कागजात नामजदगी जमा कराए हैं। उसके बाद मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने 119 हल्का 119 लाहौर का इंतखाब किया और हमजा शहबाज ने 118 का इंतखाब किया। सदर आसिफ जरदारी, साबिक सदर आसिफ जरदारी ने यह डिसाइड किया कि वो नवाब शाह से इंतखाबात के अंदर हिस्सा लेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने लाड़काना और लाहौर का इंतखाब किया। इसके अंदर इंटरेस्टिंग बात यह कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आसिफा भुट्टो जरदारी साहिबा का कोई कागजात नामजदगी नहीं है। तवक्को यह की जा रही है कि बिलावल भुट्टो जरदारी कोई एक सीट रिटेन करेंगे और दूसरी सीट जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी की जो बहन है वो बाद में इंतखाबात लड़ेंगे। जहांगीर तरीन, अलीम खान, इन्होंने भी कागजात नामजदगी जमा करवा दिए और साबिक चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी मियां वाली से इंतखाबात लड़ने का फैसला किया। अब जो सूरत हाल जो डेवलप होगी वो कुछ हलकों पर होगी जहां आमने सामने दो बुर्ज खड़े होंगे और ऐसे हलके जो हैं वो सबसे ज्यादा मीडिया की नजर में भी रहेंगे और अवाम भी उनकी तरफ नजर गाड़े हुए होगी। इंतखाबात 2024 के अंदर बड़े मुकाबले जो हैं वो भी आपके सामने रख देते हैं। NA 142 में शहबाज शरीफ वर्सेस मुस्तफा कमाल होने जा रहा है और इधर ऑब्वियसली कादर मंदोखेल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से होंगे। उसके बाद NA 150 में जावेद हाशमी वर्सेस शाह महमूद कुरैशी होंगे। NA 71 के अंदर ख्वाजा आसिफ के खिलाफ उस्मान डार की वालिदा खड़ी होंगी। NA 119 के अंदर अलीम खान वर्सेस मरियम नवाज होने वाला है। ये वो दो जमातें हैं जिन्होंने सीट एडजस्टमेंट की बात की थी। NA 132 के अंदर शेल अफजल मरवत बामुकाबला गुलाम अहमद बलोर हमें नजर आएंगे और NA 44 के अंदर मौलाना फजलुर रहमान, फैसल करीम कुंडी और अली अमीन गंडापुर एक दूसरे के मुकाबले में होंगे। इन जो बड़े बड़े हलके हैं या बड़े बड़े मुकाबले हैं इनकी तरफ ऑब्वियसली हम नजर रखेंगे। इंतखाबात का जो बोलबाला है वो ऑब्वियसली चल रहा है इस टाइम पर, लेकिन इंतखाबात हमारे यहाँ शख्सियत परस्ती की बुनियाद पर हुआ करते हैं, मंशूर की बुनियाद पर अनफॉर्चुनेटली नहीं हुआ करते। यहाँ किसी ने वोट देना है साबिक चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, किसी ने देना है नवाज शरीफ साहब को, किसी ने देना है जरदारी साहब को और किसी ने वोट देना है तो जहांगीर खान तरीन या अलीम खान साहब को। लेकिन किसी ने क्या मंशूर के बारे में सोचा या नहीं सोचा, सेकंड सेगमेंट में इस हवाले से भी बात करेंगे और पंजाब में बड़ी शिकायत आ रही हैं, तीसरे सेगमेंट पे इस पर भी बात करेंगे। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद होंगे फर्स्ट एंड सेकंड सेगमेंट के लिए मैं उनका तारुफ करवा देती हूँ। हमारे साथ अहमद अवैस साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा। बहुत शुक्रिया अहमद अवैस साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। आमिर इलियास राना साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफी हैं, सीजन जर्नलिस्ट। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम। बैरिस्टर दानियाल चौधरी हमारे साथ मौजूद होंगे, PMLN के रहनुमा। अहमद अवैस साहब, सबसे पहले आपसे ही आगाज करते हैं। आज बहुत सारे लीडरान ने इस बात पे कि आप लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करते रहे, नॉमिनेशन पेपर्स के अंदर भी आपने बड़ी शिकायत की कि नॉमिनेशन पेपर्स जो हैं वो जमा कराते हुए हम लोगों को बड़ी तकालीफ का सामना करना पड़ा, बड़ी मुजाहमत का सामना करना पड़ा, वो सारी की सारी आपके ऊपर लगा दी गई है। एहसन इकबाल साहब ने कहा कि या तो आवाम से माफी मांग लें या शोहदा के खानदानों से माफी मांग लें। खुर्रम दस्तगीर साहब ने कहा है कि लेवल प्लेइंग फील्ड को आग आपने खुद 9 मई को लगाई थी। नॉट जस्ट दैट, आगे भी लेवल प्लेइंग फील्ड के बारे में सईद गनी साहब ने भी यही फरमाया है कि जी ये कसूर तो सारा का सारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ही था। अब जब नॉमिनेशन पेपर्स जमा हो चुके हैं और क्योंकि आप वकील भी हैं तो अब लीगल रेमेडी की तरफ भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जा चुकी है, कितनी तवक्को रखी जाए कि ये कैंडिडेट्स जिन्होंने नॉमिनेशन पेपर्स जमा कराए हैं ये इंडिपेंडेंट होंगे या बल्ले के निशान पर हो सकेंगे? पॉसिबिलिटी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं आपको बताऊं कि ज्यादा पॉसिबिलिटी और इंशाअल्लाह ताला हम इसको बड़ा फोर्सफुली कंटेस्ट करेंगे और वी हैव अ वेरी स्ट्रांग लीगल बेसिस टू कंटेस्ट दिस केस। और पेशावर हाई कोर्ट में रेट पिटिशन जो है हमारी वो समात उसकी ट्यूसडे को उसकी समात होगी और इंशाअल्लाह बहुत उम्मीद है कि उस दिन ये ऑर्डर जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का ये सस्पेंड होगा, क्योंकि ये ऑर्डर जो है इसकी पढ़ने से ही पता लगता है कितना बाइस्ड ऑर्डर लिखा हुआ है। इसके अंदर लीगैलिटीज कोई नहीं है और कोई इलीगैलिटीज जो हैं जिनका वो जो अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन होनी चाहिए थी या जो इनेक्टमेंट है लॉ है उसके,
उनको उस तरफ ध्यान So Ahmed Owaisi साहब, you're लेकिन saying कि सबसे आपके जो important पाकिस्तान चीज जो है, तहरीक इंसाफ का कॉन्स्टिट्यूशन 2019 का, उसके ऐन मुताबिक आप लोगों ने इंतखाबात की? जी वो देखिए, वो मैं आपको बताऊं, इसमें सबसे बड़ी बात ये थी कि आर्टिकल 17 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो इसमें इन्वोक होगा, और वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है इस क्रिटिकल स्टेज के ऊपर, एकदम से इस बुनियाद के ऊपर कि जी इन्होंने इंतखाब जो हैं वो उसमें इनकी इरेगुलरिटीज हुई हैं, इनके इंतखाब के लिए जो इलेक्शन कमीशन जो था वो सही तरह कॉन्स्टिट्यूट नहीं हुआ था जिसने इंतखाबात कराए हैं, और इस बेस के ऊपर उन्होंने सारा इंतखाब को उन्होंने कालादम करार दे दिया। जबकि बुनियाद जो है वो राइट टू एसोसिएशन जो है, राइट टू फॉर्म अ पॉलिटिकल पार्टी, ये फंडामेंटल राइट है। और आपको अगर आप 1993 के अंदर चले जाए तो जब नवाज शरीफ को पहली दफा करप्शन के चार्ज पे हटाया गया था तो उस वक्त सुप्रीम कोर्ट में जो केस चला था उसमें आर्टिकल 17 की बेस को पिटीशन दायर हुई थी 184 राइट 3 के अंडर। राइट और इसलिए ये बुनियादी चीज है। ठीक हो गया। इसके होते हुए ये बाकी तमाम फराई बातें हैं, इसकी अहमियत सबसे ज्यादा है। ये उन तमाम बातों को जो है वो डेफर किया जा सकता है, इग्नोर किया जा सकता है, लेकिन आप राइट टू फ्रेंचाइज जो है उसको कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते किसी सूरत की। यही मूड पॉइंट होगा इंशाअल्लाह ताला। अभी हम पेशावर में बहस करेंगे इसको। राइट। अच्छा आमिर इलियास राणा साहब, इस टाइम पर सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि इंतखाबात अभी हो रहे हैं, नॉमिनेशन पेपर्स के पहले मरहले के ऊपर ही यहाँ ये सवालात उठने लग गए कि जी किसको नॉमिनेशन पेपर्स देने दिए जा रहे हैं, किसको मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है, कौन गिरफ्तार हो रहा है, कौन गिरफ्तार नहीं हो रहा। तो ऐसी सिचुएशन में लीडिंग अप टू 8 फरवरी 2024 ये कॉन्ट्रोवर्सीज तो बढ़ती चली जाएंगी। इसको कटेल करना इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के बस में रहेगा या नहीं? देखें, ख्वाजा आसिफ ने जिस तरह उस्मान डार साहब की वालदा के हवाले से उनको खत लिखा जी, और बताया मैं आपकी तरफ वापस आती हूँ, मैं राणा साहब से बात कर रही थी। अथर मिनल्ला साहब, आप इस बात को देख लें, बहुत सारी फेक वीडियोस भी आई, बहुत सारी ठीक भी होंगी, तो यही इसीलिए अदालतें बैठी है ना। लाहौर हाई कोर्ट ने कोई कमी तो नहीं छोड़ी। जहां पिटीशन हुई, अभी अबूजर सलमान न्याजी साहब मुसलसल कह रहे थे कि बड़े हेक्टिक मेरे 3 दिन गुजरे, और उनको शाबाशें भी दे रहे हैं लोग, और वो कह रहे हैं मुसलसल पिटीशंस करता रहा और उनको रिलीफ मिलता रहा। तो अदालतें, इदारे इसीलिए होते हैं कि अगर कहीं पे कुछ शिकायत आती है, कहीं देखे ना, आज वो बिलाल विर्क के हवाले से सुबह से फेक वीडियो चली, उनकी वाइफ ने उसके ऊपर कहा कि ये झूठी है, और ये कुछ दिन पहले जो है उस वक्त एक्सीडेंट हुआ था। मतलब अगर हम मिसालें देने लगेंगे तो ये तो दोनों तरफ से बराबर काम हो रहा है कि अगर एक तरफ से कागजात की बात आ रही है, अगर ये झूठ ना फैलाएं तो उसको असल को तो फिर लोग मान लेंगे ना कि भाई हाँ ये असल हुआ है और ये झूठ हुआ है। तो ये मिक्सर करने की जरूरत क्या थी? दूसरे, अहमद अवैस साहब ने जैसे कहा 93 में, लेकिन 93 में ही नवाज शरीफ को सुप्रीम कोर्ट ने बहाल भी कर दिया था, लिहाजा वो बात तो बनती नहीं है ना। इस तरीके से अगर हम शुरू कर दें बातें, राइट टू वो जो कह रहे हैं ना पार्टी का, बिल्कुल ठीक बात है। यही बात मैं अहमद अवैस साहब से सुनना चाहता था, अगर इन्होंने कभी कही होगी उस वक्त जब नवाज शरीफ को 11 रुकनी बेंच के सामने में मुकाबले में 3 रुकनी साकिब निसार साहब के बेंच ने उड़ा के रख दी थी उनकी सदारत। तो ये राइट तो सारों के ही होते हैं, और अब अगर इलेक्शन कमीशन ने किया है, जाहिर है कि इनका हक है, ये पेशावर हाई कोर्ट जाएं, लाहौर जाएं, सुप्रीम कोर्ट में जाएं, अदालतें बनी इसी मकसद के लिए हैं कि वो लोगों को इंसाफ दें। सहूलत का इल्जाम आता है तो जो इल्जाम लगाएंगे वो बताएंगे कहां सहूलत हुई है, कहां नहीं हुई है। और बिल्कुल आखिरी वक्त में जब सेनेट का इलेक्शन था, नवाज शरीफ ने लोगों के टिकट साइन कर दिए थे, तो साकिब निसार साहब ने बेंच में बैठ के और उनको फटाफट सारों को आजाद कर दिया, और कोई सूरत नहीं मानी थी। लेकिन राणा साहब, सेनेट के इंतखाबात मच स्मॉलर देन ये वाले इंतखाबात। नहीं, देखें, आप किसी छोटे और बड़े की कहानी ना करें, असूल की बात करें, कानून की बात करें। ठीक है। उस वक्त बाकायदा एक सहूलतकारी साकिब निसार साहब ने की कि जी तमाम ओपन हो जाएं, और जो नून लीग के लोग थे वो ओपन हो गए। क्या वो सुप्रीम कोर्ट ने नहीं किया था? ये तो इलेक्शन कमीशन ने एक फैसला किया। ये सारी बातें होती हैं, हमें और आपको करनी भी पड़ेंगी कि जी देखें जी सारी जमातें ऐसे इलेक्शन कराती हैं, बिल्कुल कराती हैं, लेकिन किसी जमात के अपने वोटर क्या चैलेंज किए हैं किसी ने? पीपल्स पार्टी ने, नून लीग ने, जेयूआई ने आके उन्होंने कहा कि जी हम आपके इलेक्शन को करते हैं, आपके इलेक्शन को गलत करार दिलवा रहे हैं,
یہ صرف پی ٹی آئی کے اندر ہی ہو رہا ہے. ہر جماعت کے پاس اکبر ایس بابر صاحب نہیں ہوتے نا رانا صاحب, باقی جماعتوں کے پاس اکبر ایس بابر صاحب ہو یا نہ ہو, I'll come back to you. آئے گا جب کوئی سوال اٹھائے. Fair enough, I'll come back to you. بیرسٹر دانیال, اب سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کی درخواست کے اوپر 2 دن بڑھائے گئے تھے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے لیے. کاغذات نامزدگی جمع ہو چکے ہیں. ایک طرف تو ہم لوگوں کو نظر آ رہا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون پنجاب کے اندر اسپیشلی بڑی اسٹرانگ پوزیشن پر ہے, بیکاز بہت ساری جو اپوزیشن کی لوگ تھے وہ ہم لوگوں کو نہیں نظر آ رہے ہیں آپ لوگوں کے اپوزٹ سائڈ پر. لیکن دوسری طرف کچھ جماعتوں سے جہاں آپ اتحاد کی بات کر رہے ہیں وہی والی جماعتیں آپ لوگوں کے اپوزٹ نامینیشن پیپرز بھی دے رہی ہیں. تو یہ اتحاد کرنا ہے, سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے, کس کے ساتھ بیٹھنا ہے کس کے ساتھ نہیں بیٹھنا, یہ کب تک چلے گا معاملہ, کب فائنلائز ہوگا؟ اسپیشلی آئی پی پی کی بات کریں, مریم نواز صاحبہ ورسز علیم خان صاحب ابھی نظر آ رہا ہے ہمیں 119 میں. دیکھیں نکاح, پہلی تو جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو ہم بات کر رہے تھے کہ پی ٹی آئی کی, اگر میں اس کے اوپر ذرا کامنٹ کروں کہ یہ جو بات کر رہے تھے کہ ان کے ساتھ کس طرح زیادتی ہوئی یا کس طرح سمبل لے لیا گیا, دیکھیں یہ آج مکافات عمل ہے کہ یہ وکٹریاں دکھا رہے تھے جب سینٹ کے الیکشن میں اور اپنی جیت سمجھ رہے تھے, اور جب ان کے ساتھ دیکھیں تب تو زیادتی ہوئی تھی اصل میں. لیکن آج جو ہوا ہے, کیا یہ پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ کے مطابق جو پارٹی کا قانون ہوتا ہے, پارٹی کے آئین ہے, اس کے مطابق لوگ ڈھونڈتے رہے کہ کہاں سے ہم کاغذات نامزدگی جمع کرائیں عمران خان کے خلاف یا جو اور بھی ان کے کینڈیڈیٹس ہیں ان کے خلاف. کیا یہ کوئی پھر یہ جو بات کرتے تھے کہ آمرانہ دور کی, تو ان کی جماعت میں جتنا آمرانہ رول اور ان کی جماعت میں ہے وہ تو کسی اور جماعت میں نہیں ہے. وہ باقی جماعتوں کے بارے میں بھی کہا جا سکتا ہے نا کہ باقی لیڈرز نہیں سنتے. لیکن مجھے ایک بات بتائیں, آپ نے فرمایا کہ مکافات عمل ہے, یہ ہم نے مکافات عمل میں ہی چلتے رہنا, ہماری سیاست مکافات عمل سے آگے نہیں ہوگی؟ دیکھیں یہ مکافات عمل جو ہے یہ وہ پروسیس ہے جس کو آپ اور میں تو روک نہیں سکتے, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. لیکن جو حقیقت ہے کہ سیاسی پولیٹیکل لوگوں کو کچھ چیزیں سمجھنی چاہیے, اور وہ یہ ہیں کہ یہ جو انہوں نے کیا اور جو کہ کرتے رہے اس سے پاکستان کی عوام کو, پاکستان کو اور پاکستان کی جمہوریت کو نقصان ہوا. اور آج جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے یہ انہی گھڑوں میں یا انہی کھودی ہوئی خندقوں میں گر رہے ہیں جو انہوں نے خود اپنے لیے اوروں کے لیے بنائی تھی. اچھا, یہ آج what is happening, آپ ابھی پی ٹی آئی پہ تنقید کر رہے ہیں کہ انہوں نے گڑھا کھودا تھا اور یہ اس میں گرے ہوئے. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے آج بڑی انٹرسٹنگ بات کہی ہے نواز شریف صاحب کے لیے, ذرا وہ میں پلے کرتی ہوں, وہ سنیے گا, اس کے بعد پھر میں آپ کی طرف آتی ہوں. ہمارا کوئی نہ سیاستدان سے نہ سیاسی جماعت سے مقابلہ ہے. اگر ہمارا مقابلہ ہے تو ہمارا مقابلہ بے روزگاری سے ہے, اگر ہمارا مقابلہ ہے تو غربت سے. جہاں تک میاں صاحب کی بات ہے اور کیسز کا ریلیف کا سلسلہ ہے, اپنے میاں صاحب کا پرانا نعرہ سنا ہوگا کہ مجھے کیوں نکالا. اس الیکشن میں میرا خیال میں میاں صاحب کا نعرہ ہوگا کہ مجھے کیوں بلایا. یہ کسی گڑھے کی طرف بیرسٹر دانیال, یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی اشارہ کر رہے ہیں, لگ رہا ہے کہ وہ مجھے کیوں بلایا والی بات obviously points towards کہ شاید کچھ امید رکھ کر آئے تھے اور کچھ اور ہو جائے گا. اگر کوئی گڑھا آپ کے لیے بھی جو کھدا ہوا اس کے اندر آپ لوگ گر گئے پھر کیا ہوگا؟ دیکھیں جہاں تک بلاول صاحب کی بات ہے, مجھے خوشی ہوئی ہے کہ ان کو سمجھ آئی ہے کہ ملک کا جو مسائل ہے وہ بے روزگاری ہے, مہنگائی ہے, اور جو ملک کے بحران ہیں جو پی ٹی آئی اور عمران خان کر کے گئے وہ ملک کے بحران ہیں. اور جو وہ سیاست کر رہے ہیں, ان کی جماعت جو کر رہی ہے, 9 مئی کے غداروں کے پاس جانا, ان کو کال کرنا, ان لوگوں کے پاس جانا یا ان سے کانٹیکٹ کرنا یا ان کو اپنا ساتھی یا حریف بنانا, جو ہمارے افواج, جو ہمارے کیا نام ہے اس کے امہ مسلم کے تحفظ ہے, تحفظگار ہیں, ان کے خلاف جنہوں نے کیمپینز کی, ان کے ساتھ چلنا کسی صورت میں کسی پولیٹیکل پارٹی کو برداشت یا وہ ایکسیپٹنس نہیں ہے. تو آئی ایم ویری ہیپی کہ ان کا جو بات ہے وہ تھوڑی مختلف ہوئی ہے. اور جس طرح ہم پہلے ان کی زرداری صاحب نے بھی کہا کہ ابھی ان کی سیاسی ٹریننگ ہو رہی ہے, تو آہستہ آہستہ جو ان کی ٹریننگ ہوگی آپ یہ تانا بنا کے دے رہے ہیں, مجھے کیوں بلایا والی بات کی طرف نہیں آ رہے آپ. نہیں, مجھے کیوں بلایا نہیں, ہم پاکستان کی وہ جماعت ہیں, انیکا ہم وہ جماعت ہے جس نے ڈیلیور کیا ہے
جس نے بار بار ڈیلیور کیا ہے اور جس نے ہر دفعہ 10 میں سے 9-8 نمبر لے کے پاس ہوئے ہیں. یہ تو 3-2 نمبر لے کے جماعتوں سے پاس ہوئے والے لوگ ہیں. اور ہم اس مشکل بحران میں اس مہنگائی میں غریب جو بے روزگاری سے پس رہا ہے, اگر اس کی کوئی امید کی کرن ہے, یا اگر کوئی اپنی نظر گھماتا ہے, کوئی بندہ جس کے پاس ایک ایکسپیرینس ٹیم ہے, کوئی بندہ جس کے پاس کوئی کام کرنے والے لوگ ہیں, تو میاں نواز شریف ہے. میاں نواز شریف کی جماعت کے علاوہ, پاکستان مسلم لیگ کے علاوہ کوئی ایسی جماعت نہیں جس نے پہلے بحرانوں میں ڈیلیور کیا ہو, ملک کو بحرانوں سے نکالا ہو اور پاکستان کو ترقیوں کے سفر میں ان تاریخیوں سے نکال کے ڈالا ہو. ہمارے علاوہ ہمارا اس چیز کے یا اس راستے میں کوئی کمپیٹیٹر ہی نہیں ہے, کیونکہ یہاں سب جو ہیں حلوے والی جماعتیں ہیں. یہاں 2 ارب منہ پہ مارنے والی جماعتیں ہیں, جھوٹ کے اوپر مبنی. سارے تیر سارے نشتر جو ہے نا ابھی آپ کی طرف جماعتوں کے آئے ہوئے ہیں کہ آپ کا قصور 9 مئی نہ کرتے, سارے اپنے جو پاؤں کے اوپر کلہاڑے مارنے تھے, جتنے کلہاڑے پڑے تھے سارے آپ لوگوں نے اپنے پاؤں پہ مار لیے 9 مئی والا معاملہ کر کے. اس کے بعد تو پھر معاملہ سیٹل ڈاؤن ہونا ذرا مشکل ہی لگتا ہے. ایسے میں انتخابات میں اتنی ساری اپوزیشن, کوئی جماعت آپ کے ساتھ کھڑی ہونے کو تیار نہیں ہے. آپ کے اپنے لوگ جو ہیں وہ باقی جماعتیں بنا چکے ہیں, پرویز خٹک صاحب اور جہانگیر خان ترین صاحب, وہ مایوس ہو کے چلے گئے. اب صورتحال جو آپ کے لیے نظر آ رہی ہے آفٹر دس نامینیشن پیپر اینڈ ایوری تھنگ, پلان بی کی بڑی بات ہوتی ہے. مطلب ایسا وہ تو ذرا واضح کر دیں, پلان بی کیا ہے, واٹ از دیٹ پلان بی؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. جس وقت پارٹی کرائسس میں آتی ہے اور اس طرح سے ایک آربیٹری طریقے کے ساتھ, ایک ڈسپوٹک ایٹیٹیوڈ کے ساتھ پارٹی کے اوپر حملہ ہوتا ہے, ڈائریکٹ مارشل لا ہو یا انڈائریکٹ ہو, تو اس صورت میں یہ لوگ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, ان کے اوپر تشدد کیا جاتا ہے, ان کو ڈرا دھمکا کے بلیک میل کر کے ان کو پارٹی سے بھگا دیا جاتا ہے. یہ سب سے ہوتا آیا ہے. آپ شروع سے دیکھ لیجئے, یہ پیپل پارٹی سے, پھر اس کے بعد نون لیگ کو دیکھ لیجئے, پھر اس کے بعد اب پی ٹی آئی کے ساتھ یہ تو ہوتا آیا. اور جو لوگ کمیٹڈ بعض ہوتے ہیں جو صرف جو ہے بینیفیشریز بن کے آتے ہیں حالات کے پیش نظر, اور وہ اپنی ایک لیکریٹو بزنس کی شکل میں پالیٹکس میں آتے ہیں اور ایک فائدے کی شکل میں اس سے میکسیمم بینیفٹ لے کر کہ یہاں پہ معاملات خراب ہو رہے ہیں تو وہ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. اور دوسروں کے اشاروں کے اوپر کسی اور پر پلان بی کیا ہے, وہ کلا کوئی پتہ ہوگا پلان بی کیا؟ دیکھیے پلان بی ابھی سامنے آ جائے گا تو پتہ لگ جائے گا. کیوں اتنا انتظار کرا رہے ہیں؟ سوال یہ ہے کہ بتائی دیں. سوال یہ ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ کوسچن تو یہ, ابھی تو سب سے پہلے تو ہمیں ایک کانسٹیٹیوشنل لڑائی لڑ رہے ہیں ہم. جو ہمارا الیکشن سمبل جو ہے وہ بالکل انکانسٹیٹیوشنلی انلیگلی اس کو جو ہے وہ سنیچ آؤٹ کیا انہوں نے. ہم اس کے لیے ابھی پشاور ہائی کورٹ میں جا رہے ہیں, اس کے بعد یہ ہمارے پاس سپریم کورٹ کا فورم ہے. مجھے بریک کی طرف جانے دیجیے گا احمد اویس صاحب, اس کے بعد واپس آتے ہیں, اس کے بعد پروگرام کنٹینیو کریں گے. مینیفیسٹوز کی بات بھی کریں گے, شخصیات سے ہٹ کے منشور پہ کب آئے گی پاکستانی عوام بھی پاکستانی سیاست میں. ویلکم بیک آفٹر بریک. پاکستان کی آبادی اس ٹائم پر 25 کروڑ ہے. 2050 میں تقریباً 40 سے 41 کروڑ تک پہنچ جائے گی, جس کے اندر سے ابھی اس موقع کے اوپر جب میں آپ سے بات کر رہی ہوں تقریباً 37% آبادی غربت کی لکیر سے نیچے رہتی ہے. تقریباً پاکستان کے اندر 56 لاکھ کے قریب بچے پیدا ہوتے ہیں سالانہ, اور ایسی صورتحال میں ایجوکیشن, ہیلتھ فیسلٹیز اور گروتھ کی اور امپلائمنٹ کی کوئی مواقع ہی نہیں مل رہے ہیں. پاکستان کے اندر تقریباً 1 کروڑ 20 لاکھ کے قریب بچیاں, لڑکیاں ایسی ہیں جو کہ اسکول سے باہر ہیں. پاکستان کا ایجوکیشن ریٹ یعنی لٹریسی ریٹ جو ہے وہ 59% ہے. اس کے اندر 72% آدمی ہیں اور تقریباً 51% جو ہیں وہ خواتین کے پڑھنے. اور اس پڑھنے لکھنے کو پڑھنا لکھنا نہ سوچیے گا, یہ نام لکھنے کو بھی لٹریسی ریٹ کے اندر ہم لوگ کاؤنٹ کر دیا کرتے ہیں. ہیلتھ کے اندر پاکستان جو ہے وہ 189 کنٹریز کے اندر 122ویں نمبر پر بیٹھا ہے. ایک ڈاکٹر ہے, 1300 لوگ ہیں. اور ایسی صورتحال میں امپلائمنٹ کا یہ حال ہے کہ 16% گریجویٹس جو کہ گریجویشن کر کے باہر آتے ہیں وہ اس ٹائم پر بے روزگار بیٹھے ہیں. اور ہماری سیاسی جماعتیں ہم لوگوں کو یہ بتاتی ہیں اس کی شکل اچھی ہے, اس کا کام اچھا ہے, یہ اتنی دفعہ وزیر اعظم بنے اور یہ اتنی دفعہ وزیر اعظم بنے. عجیب بات یہ ہے کہ ایک ایسا ملک جس کے اندر 1 کروڑ گھروں کی
قلت ہو، اس کے اندر کوئی مینیفیسٹو ابھی تک میجر سیاسی جماعتوں کا نہیں آیا. 175 سیاسی جماعتیں ای سی پی میں رجسٹرڈ ہیں، اور ان 175 جماعتوں کے اندر سے اگر چیدہ مین جماعتیں دیکھی جائیں تو اس کے اندر سے صرف ایک آئی پی پی کا مینیفیسٹو سامنے آیا ہے، باقی کسی جماعت کا بھی مینیفیسٹو سامنے نہیں آیا. تقریباً 40 دن کے قریب رہ گئے ہیں، اور 40 دن کے اندر ہم لوگوں کو مینیفیسٹو کے اندر کیا ہی کسی ووٹر کو پتا چلے گا کہ کیا اس نے کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. احمد اویس صاحب، پاکستان تحریک انصاف کا مینیفیسٹو کدھر ہے؟ مجھے یاد ہے سب سے زیادہ جو ایسا مینیفیسٹو جو کہ بہت زیادہ اوور ایمبیشس تھا وہ پاکستان تحریک انصاف کا تھا آخری بار. کدھر ہے مینیفیسٹو؟ بالکل مینیفیسٹو موجود ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سب سے زیادہ امپورٹنس جو ہے پاکستان کے پی ٹی آئی نے ایجوکیشن کو سب سے زیادہ اہمیت دی تھی. بنیادی چیز کے اوپر، ایجوکیشن کے اوپر، اور اس کے بعد پھر ایگریکلچر کے اوپر، انڈسٹری کے اوپر، اور باقی معاملات یہ تھے. لیکن سب سے زیادہ کیونکہ جب تک ہم ایجوکیٹ نہیں کریں گے، قوم کو ڈسپلن نہیں کریں گے، اور پاسبل نہیں ہے کہ ہم ترقی کے راستے کے اوپر چل سکیں. لیکن ویسا کیوں منشور کی طرف دھیان نہیں ہوتا؟ لیکن کیوں صرف افسوس کی شخصیات بات، کی طرف دھیان ہوتا ہے؟ ہمارے یہاں پہ پرابلم یہ ہے کہ دیکھیے، ہمارے یہاں لیڈرشپ جو ہے وہ قطعاً اس بات کا خیال نہیں رکھتی کہ عوام کو کیا ملنا چاہیے. واٹ از دا ریکوائرمنٹ آف دا پیپل آف پاکستان. ان کو کیا ملنا چاہیے، ان کو کیا دینا ہے ہم نے، ان کے لیے کیا اسٹرگل کرنی ہے ہم نے. لوگ آتے ہیں، پالیٹکس میں آتے ہیں، اس کو ایک بڑا فائدہ مند منافع بخش بزنس سمجھ کے آتے ہیں، کمائی کرتے ہیں، اس غریب ملک کی دولت لوٹتے ہیں اور باہر چلے جاتے ہیں، اور باہر جا کے جمع کرا دیتے ہیں اس پیسے کو. سب سے خطرناک چیز ہے یہ یعنی امانت میں خیانت کہہ لیجئے، بریچ آف ٹرسٹ کہہ لیجئے، یہ اور مس اپروپریشن کہہ لیجئے. یہ سب سے خطرناک چیز ہے جو ہمارے پاکستان میں الٹیمیٹلی ناانصافی جو ہے عوام کے ساتھ ہی ہو رہی ہوتی ہے. بیرسٹر دانیال، آپ لوگوں کی جماعت پہ بھی obviously کرپشن کے بہت سارے الزامات لگے. ابھی ہم لوگ 25 کروڑ کی آبادی پہ بیٹھے ہوئے ہیں، 2050 کے اندر ہم لوگ تقریباً 40 کروڑ کی آبادی پہ پہنچ جائیں گے. یا تو پاپولیشن کو کنٹرول کر لیجئے یا سارے ریسورسز فراہم کر دیں. کوئی ایک کام تو کریں، کوئی لیونگ سٹینڈرڈ تو بہتر ہو پاکستانی عوام کا. کہ ہم لوگوں نے یہ کہنا کہ 3 دفعہ وزیر اعظم بن گئے، اب 4 دفعہ بھی وزیر اعظم بننا ہے نواز شریف صاحب نے، بس اس بیسس کے اوپر انتخابات لڑیں. انیکا دیکھیں کتنی پیاری باتیں کی احمد اویس صاحب نے. اسی طرح ان کے لیڈر نے جب اپنی وکٹری سپیچ دی تو اس نے کہا کہ ہم نے ملک کی معیشت کو کیسے آگے لے کے جائیں گے. اس نے کہا کہ پیٹرول پمپوں کے باتھ روم ہم ٹھیک کریں گے اور ہم خود جا کے چیک کریں گے، اس سے معیشت آگے جائے گی. اس نے کہا ہم کٹے لیں گے، کٹے بچے دیں گے، مرغیاں لیں گے، مرغیاں انڈے دیں گے، اس سے ہم اپنا ایگریکلچر اور اپنی جو یہ انڈسٹری ہے اس کو بہتر کریں گے. اس نے کہا کہ ہم انڈیا کے ساتھ ٹریڈ کریں گے، ہم افغانستان کے ساتھ ٹریڈ کریں گے، اپنی سبزیاں ان کو بیچیں گے، اس کے بدلے ڈالر لیں گے، اس طرح ہم اپنی ایگریکلچر مارکیٹ بہتر کریں گے. یہ ان کا پلان تھا، اور اس مینیفیسٹو کے تھرو یہ آئے تھے، اور ملک میں جو لینڈ مائنز بچھا کے چلے گئے اس کا پورا ملک گواہ ہے. اور جو حال پاکستان کا 4 سال میں آج ملک کا حالات ہے، جو آج جو حالات ہے، اس کا صرف ایک بندہ ذمہ دار ہے، وہ اس کو پکڑیں جس نے وہ جھوٹا مینیفیسٹو لکھا اور جو جھوٹے وعدے دنیا کو کر کے آیا، اس کا نام ہے عمران خان. دانیال، آپ کا جھوٹا سچا مینیفیسٹو کدھر ہے؟ لوگوں کے ساتھ جھوٹ بولا اور چیزوں کو ریئلسٹک چیزوں سے دور لے کے چلے گئے. آج آپ بات کریں گے کہ آپ کس منہ سے جواب ابھی دینا چاہتا ہوں. آپ کو کیوں میں آتی ہوں آپ کی طرف. ہمیں انیکا اس لیے کہ پاکستان کا کوئی بڑا پروجیکٹ اٹھا لیں، آپ کوئی پاکستان کا بڑا انفراسٹرکچر کا، پاکستان کے ہاسپٹلز، پاکستان کی اکانومی، آپ سٹاک مارکیٹ ہمارے ٹائم کی اٹھا لیں، آپ کی ہر بڑی چیز میں آپ کو چھاپ میاں نواز شریف اور مسلم لیگ نون کی ملے گی. آپ نے مشرف کے ٹائم کے بعد ہمیں ملک تاریخیوں میں دیا، 1 میگا واٹ نہیں بنی تھی، یہ ہماری غلطی تھی. ہم نے آ کے بجلی کے بحران ختم کیے. ہم نے جب بحران ختم کیے، ہم نے کارخانے لگائے اور ہم نے ایک پلان دیا. وہ پلان کیا تھا؟ سی پیک. اور سی پیک سے کیا تھا کہ سستی بجلی جائے گی عوام کو، مہنگی بجلی جائے گی ان کارخانوں کو جو چائنیز لگائیں گے. وہ کارخانے کدھر چلے گئے؟ آج انڈیا چلے گئے، بنگلہ دیش چلے گئے، اس ملک سے ڈسپرس ہو گئے. آج ہم 2024 کے انتخابات کا تاریخیوں میں اس ڈیڈ لاک میں جہاں ہم نے شروع کیا تھا. ایک پائپ لائن تھی جس کا نام ترکمانستان، پورا ایران، وہ کدھر گئی؟ ٹیپی کا کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں.
انہوں نے ہر چیز کے اوپر جھوٹ بولا, ہر چیز کے اوپر. اور آج پاکستان اس دوران سے اگر کوئی جماعت نکال سکتی ہے تو وہ ہماری جماعت. مینیفیسٹو, آئی ایم لوکنگ فار دا مینیفیسٹو. میرا سوال سادہ ہے, یا تو آپ پاپولیشن کنٹرول کر لیں یا پاپولیشن کو مینیفیسٹو ہماری میں آپ کو بتاتا ہوں, انیکا میں بتاتا ہوں, آپ کو 2 قسم کے لوگ ہوتے ہیں. ایک وہ کہ جو تقریریں کر کے بتائیں کہ ہم نے کیا کیا, اور دوسرے وہ بچے جو کہتے ہیں کہ سر پچھلے سال 10 میں سے 7.5 آئے تھے. ہم نے وہ جماعت ہے جس نے بار بار ڈیلیور کیا ہے. ہمارا مینیفیسٹو ہے تعمیر اور ترقی, ہمارا مینیفیسٹو ہے کہ ہم پنجاب میں کھڑے ہو کے کہہ سکتے ہیں کہ سندھ والوں تمہیں ہم پنجاب کی طرح بنائیں گے. اور وہی بات پاکستان پیپلز پارٹی کے مینیفیسٹو کا بھی یہی مسئلہ ہے, وہاں بھی کوئی مینیفیسٹو نہیں ہے. یہ ہے ہمارا مینیفیسٹو. رانا صاحب, 25 کروڑ کی آبادی کے لیے ہمارے پاس ریسورسز نہیں ہے. عامر الیاس رانا صاحب, میں پہلے حصے میں جو احمد اویس صاحب نے کہی ان سے 100% متفق ہوں کہ منشور پہ انہوں نے بہت اچھی باتیں کی, اور منشور پہ دانیال چودھری صاحب نے بھی بہت اچھی باتیں کی, لیکن منشور دونوں پارٹیوں کا نہیں ہے اور اس وقت تک تو سامنے نہیں آیا کیونکہ ان کی کمیٹیاں بنی ہوئی ہیں, ان کا پتہ نہیں کیا بن رہا ہے. اور وہ آرٹیکل 17 کے تحت بات کر رہے ہیں. میں نے جب کہا تھا کہ 11 رکنی سپریم کورٹ کا بینچ تھا جس نے محترمہ بے نظیر بھٹو کو پارٹی بچائی تھی, یہاں پارٹی تحلیل نہیں ہوئی, یہاں الیکشن کا مسئلہ آیا تھا. اس پہ بھی مجھے جواب چاہیے تھا کہ اگر وہ مناسب سمجھے تو بتائیں. یہ ایک چھوٹی سی بات کروں کہ کل جو اسکروٹنی ہونے جا رہی ہے, جو اصل بڑا ایشو ہوگا, جب پی ٹی آئی کے جتنے لوگ اشتہاری ہیں اور ان کے کاغذات جمع ہو گئے ہیں, جب وہ لوگ اعتراض کریں گے کہ یہ دستخط اصل نہیں ہے, تو کیا وہ اشتہاری واپس آئیں گے, کس کی طرح آئیں گے؟ یہ بہت بڑا کل کوشچن, کل اگلے 5-6 دن چونکہ یہ سوال اٹھنا ہے, ہمیں اس پہ بھی غور کرنا ہوگا. منشور کی بات پہ میں آ جاتا ہوں. میرے سامنے 2013 کا پی ایم ایل این کا منشور لے لیں اور 2018 کا مسلم پی ٹی آئی کا, ان دونوں کا نا آپ اپنے پروگرام میں نا بٹھا لیں دونوں پارٹیوں کو اور پوچھ لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ جس نے منشور کیے تھے پہلے اس پہ عمل دھاندلی ہوئی نہیں ہوئی. اس وقت دھرنے ہوئے 2014 میں 16-18 میں جو بیرسٹر ابھی گنوا رہے تھے, میں عملی طور پہ دیکھوں تو یہ بات بالکل درست ہے کہ ان لوگوں نے کام کیا. خان صاحب نے سینکڑوں ڈیم بنانے تھے, وہ لسٹ لے لیں. 9.5 سال کے پی میں ان کی حکومت رہی, وہ کہاں ہیں یونیورسٹیاں اور کالجز جو انہوں نے کے پی میں بنائے؟ ہمیں وہ چاہیے ہوں گے. وہ سیاحتی مقامات جو انہوں نے ہیلی کاپٹر پہ دریافت, میں اس کا جواب لے لوں احمد اویس صاحب سے؟ رانا صاحب نہیں, آپ مجھے پہلے بولنے, میرے پاس 40 سیکنڈ, 3 دفعہ تو سب کے پاس آپ جا رہی ہیں. نہیں آپ, میں تو بات کر لوں نا, اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ان سب سے پوچھیں کہ اپنے اپنے دور میں کیا کرتے رہے. یہ کٹے بچوں کی بات نہیں میں کر رہا, جو پکی سالڈ انہوں نے باتیں کہی تھی نا, وہ جو انہوں نے ایس او ایز جو تھی وہ ساری ٹھیک کر دینی تھی, خسارے ختم کرنے تھے 6 مہینے میں, وہ کیوں نہیں ہوئے؟ وہ کس نے روکے تھے؟ یہ صرف احتساب اور انتقام میں کیوں رہے؟ جو اصل کام تھا, جو خان صاحب سے لوگوں کو توقعات تھی کہ یہ کر دیں گے, فوج اور عدلیہ دونوں ان کے پیچھے کھڑی تھی, کیوں نہیں کیا تھا؟ ٹھیک ہے احمد اویس صاحب, ویری کوئک آنسر, 20 سیکنڈ ہے میرے پاس. احمد اویس صاحب کی آواز نہیں آ رہی. بہت شکریہ احمد اویس صاحب, تھینک یو ویری مچ. بیریسٹر دانیال چودھری موجود تھے, عامر الیاس رانا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اسی کے ساتھ بریک کی طرف جائیں گے اور اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف بڑھیں گے. سی یو آفٹر دی بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. ناظرین, منشور کے بعد بات کرتے ہیں ذرا ایک ایسی جگہ پر جہاں سب سے زیادہ شکایات آ رہی ہیں, اور سب سے زیادہ شکایات اس وقت پنجاب میں ہم لوگوں کو سننے کو مل رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف سراپا احتجاج ہے کہ ان کے نامینیشن پیپرز بھی نہیں فائل کرنے دیے. آج آخری دن تھا, بہت سارے لوگوں سے نامینیشن پیپر چھین بھی لیے. اس کے علاوہ obviously یہ شکایات بھی ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی. وہ لیول پلینگ فیلڈ کی شکایات باقی سیاسی جماعتیں بھی کر رہی تھی, لیکن بالخصوص پنجاب میں کل بھی ہمارے پروگرام میں علی محمد خان صاحب نے بھی یہی بات کی. راجہ ریاض صاحب نے کچھ فرمایا اس بارے میں, اس شک کے بارے میں جو پی ٹی آئی کی طرف سے جس کا اظہار کیا جا رہا ہے, ذرا سنیں. کوئی کسی کو نہیں پکڑ رہا. 22 کاغذات ابھی تک یہاں جمع ہو چکے ہیں, اور آپ نے کسی کو دیکھا ہے کسی کو پکڑا گیا ہو؟ کسی کو نہیں پکڑا جا رہا. جو بھی کاغذ آ رہے ہیں, اگر کینڈیڈیٹ نہیں آ رہے تو ان کے وکیل آ کے کاغذ جمع کرا رہے ہیں. یہ صرف پروپیگنڈا وہ کر رہے ہیں کیونکہ اب انہیں کوئی چیز نظر تو آ نہیں رہی. الیکشن تو وہ لوز کر چکی ہے پی ٹی آئی. اچھا, یہ بڑی انٹرسٹنگ سچویشن ہے. ساتھ ہی ذرا پنجاب کی طرف اور بڑھے تو ایک کمپلینٹ گئی ہے جی, وہ ہے پنجاب کے پروونشل الیکشن کمشنر کو, اور وہ کمپلینٹ ہے ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر 1 لاہور کی طرف سے. وہ کہتے ہیں کہ بیسیکلی بہت سارے آر اوز کی طرف سے شکایات آ رہی ہیں کہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کسی نہ کسی طریقے سے مداخلت کر رہی ہیں, اور اس کی وجہ سے ہم لوگوں کو بڑا مسئلہ ہو رہا ہے. انشور کیا جائے کہ کسی بھی طرح سے میڈلنگ نہ کی جائے انتخابات کے اندر, اس پورے انتخابات کے پروسیس کو صاف شفاف رکھا جائے. تو دوسری
दूसरी तरफ प्रोविंशियल इलेक्शन कमिश्नर पंजाब ने सईद गुल साहब ने कहा है कि 0 टॉलरेंस होगी इस मामले के ऊपर। फिर उसके बाद आईजी पंजाब से बात हुई, आईजी पंजाब ने इंश्योर कराया है कि किसी किस्म की कोई मुदाखलत नहीं की जाएगी। हमारे साथ हसन अयूब साहब मौजूद हैं, सीनियर सहाफी हैं, तजज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया हसन, आपने ज्वाइन किया। एक तो ये शिकायत जो है ये एक दिन की नहीं है, जब से कागजात नामजदगी जमा कराना लेना स्टार्ट हुए तब से लेकर अब तक यही मामला चल रहा है। तो इन शिकायत में ग्राउंड लेवल पर आपने बहुत सारी जगहों से पता कराया, जरा मुझे बताएं कितनी हकीकत कितना फसाना। देखिए, सबसे पहली बात तो आप ये देख लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सेक्रेटरी जनरल हैं उनकी जो ट्विटर हैंडल है, एक्स हैंडल से वो ट्वीट कर रहे हैं, और वो किसकी तस्वीर है? बिलाल विर्क साहब की। बिलाल विर्क साहब की उन्होंने आंख दिखाई और उन्होंने ये कहा कि शायद जो है ये नॉमिनेशन पेपर्स फाइल करने के, और पुलिस ने उन पर तशद्दुद किया। हकीकत में 8 दिसंबर को उनका अपना जो है फेसबुक पोस्ट है, फिर आज उनकी एहलिया ने भी ट्वीट कर दिया कि ये गलत जो है, मुझे बहुत सी टेलीफोन कॉल्स मौसूल हो रही हैं और ये कोई गलत किसी ने जो है वो खबर चला दी है, और मेरे हस्बैंड बिल्कुल आप ये देखें ना, अब कौन है जी? सेक्रेटरी जनरल साहब, जो खुद को सेक्रेटरी जनरल पीटीआई क्लेम करते हैं, लेकिन वो उमर अयूब साहब मेरे ख्याल से सेक्रेटरी जनरल है नहीं। इलेक्शन कमीशन ने उनकी तैनाती को ही कलअदम करार दिया। उन्होंने कहा जी कि वो गैर आईनी तरीके से सेक्रेटरी जनरल बने हुए हैं, और उन्हीं के हुक्म से या उन्हीं के ऑर्डर से जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुकर्रर किए गए नियाजुल्लाह नियाजी, वो उन्होंने कहा कि वो भी गैर आईनी है। सो लिहाजा यानी एक तो मेन बात तो ये होगी। दूसरा, पीटीआई कह रही है जी कि हमारे उम्मीदवारों को कागजात नामजदगी जमा नहीं कराने दी जा रही। पता कितने हो चुके हैं? कितने? 700 प्लस पंजाब के अंदर। ये पीटीआई के 240 प्लस है कौमी असम्बली पर, सही, और तकरीबन 450 से जायद जो है वो सूबाई असेंबली की जो है वो नॉमिनेशन पेपर्स फाइल हो चुके हैं। मीडिया के ऊपर वीडियोस आ रही हैं, वो जो परवेज इलाही साहब की फैमिली से कागजात छीने जा रहे हैं, वो क्या है फिर? अच्छा, मैं अब आपको जो मैंने अपना वर्क किया हुआ है, अब वर्क ये है जी कि हर हल्के में जहां जहां इन्होंने कंप्लेन की है, मैं आपको बताता हूं कि कहां पर क्या हुआ है। अब एग्जांपल है जी, मेजर ताहिर सादिक एंड हिज वाइफ, उनकी जो कागजात नामजदगी दोनों की जमा हो चुकी हैं। इनकी जो बेटी है ईमान ताहिर, इनके भी NA 50 से कागजात नामजदगी जमा हो चुकी हैं। अब दूसरी बात, अब जो हमारे हैं उमैर नियाजी साहब, उमैर नियाजी साहब के जो वालिद साहब हैं ज़ियाउल्लाह नियाजी साहब, वो 8 वकला के साथ गए, वहां जाकर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट की। इवन देन उनके PP 87 से जो है कागजात नामजदगी जमा हो चुके हैं, जिन्होंने लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट की। अच्छा, इसी तरह उनके साहबजादे के 89 से हो चुके हैं। अब अमजद नियाजी साहब के हवाले से बता रहे हैं, उनका अपना वीडियो स्टेटमेंट आ गया है। अमजद नियाजी साहब का अपना वीडियो स्टेटमेंट आ गया, उसका क्या ताल्लुक है यार, मतलब इस नॉमिनेशन पेपर से? अब एक और बात बता दूं, अब खुशाब में आ जाएं। खुशाब में कहा गया जी कि उमर असलम अवान, हसन असलम अवान और फतेह खालिक बंदियाल साहब, इनको कागजात नामजदगी जमा नहीं कराने दी गई, उठा लिया गया, ये कर लिया गया। इन चारों के कागजात नामजदगी RO के पास सबमिट हो चुके हैं। अच्छा, तो ये आप कह रहे हैं ये सारा प्रोपेगेंडा है, लेकिन इसके अंदर तो हमें हकीकत नजर आती है ना कि मुश्किलात उनको फेस करना पड़ी हैं। बिल्कुल कोई मुश्किलात नहीं फेस करनी पड़ी है। आप ये देखिए कि जंग से अब शेख वकास अकरम साहब के बारे में कह रहे हैं जी कि उनको कागजात नामजदगी जमा नहीं कराने दी गई और उनके पेट्रोल पंप्स को सील कर दिया गया। हकीकत क्या है? हकीकत ये है कि उनकी ट्रांसपोर्ट कंपनी है शालीमार ट्रांसपोर्ट, उसके खिलाफ 12 FIRs हैं, 9 मई में मतलूब हैं। तो अब उनको कौन अलाउ करेगा? जाहिर बात है, जब लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी को आप मतलूब हैं, आप PO हो चुके हैं, आप इस वक्त इश्तिहारी हैं, तो आपकी जो आपके मकाम है, ठिकाने हैं, उनके ऊपर पुलिस ने रेड करनी है। यानी अब दैट इज फेयर इनफ। 9 मई वालों के साथ तो ऑब्वियसली कोई किसी किस्म की वालदा ने जो शोर किया, अब ये देखिए बात ये है कि चार दीवारी का तकद्दुस बिल्कुल पामाल नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर एक बंदा जो कि मतलूब है कानून नाफिज करने वाले इदारों को, तो वहां पर पुलिस तो जाएगी नहीं, लेकिन जिस किस्म की बदतमीजी वो तो नहीं ओवर रिएक्ट जो किया। देखिए, मैं ये बात कर रहा हूं ना, उनके जाने पर तो बात नहीं है, लेकिन मैं खाली ये कह रहा हूं कि वहां पर अब देखिए शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, उनके कागजात नामजदगी जो है छीनने का इल्जाम लगाया गया, लेकिन हकीकत में शाह महमूद कुरैशी साहब के, जैन कुरैशी के, इनके जो है वो पहले ही एक दिन पहले हो चुके हैं, और 3 जो MPO के तहत ये गिरफ्तार हैं।
आप ये देखें ना, उन्होंने वकील के थ्रू करवाया। अच्छा मुझे बताएं, ये फिर ये जो कंप्लेन आई है साहब ने प्रोविंशियल इलेक्शन कमिश्नर को भेजी है, डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर ने, कि जी मुदाखलत हो रही है, लॉ एनफोर्समेंट, बाकायदा यहाँ लिखा है, मैं आई रीड इट टू यू, कहा आई हैव द ऑनर टू रेफर टू द सब्जेक्ट साइटेड अबव एंड टू से दैट दिस ऑफिस हैज रिसीव्ड मल्टीपल कंप्लेंट्स फ्रॉम द रिटर्निंग ऑफिसर्स ऑफ डिस्ट्रिक्ट लाहौर रिगार्डिंग इंटरफेरेंस ऑफ लॉ एंड एनफोर्समेंट एजेंसी स्पेशली पुलिस डिपार्टमेंट। तो फिर ये क्या? देखिए ये कंप्लेंट्स दे दी हैं, उन्होंने आगे से लिख दिया है, लेकिन इसमें हकीकत है, इसकी इंक्वायरी रिक्वायर्ड है ना। किसी के इल्जाम लगाने से क्या ये चीज साबित हो सकती है कि वो वाकई उन्होंने ये हरकतें की हैं? अब मैं आपको एग्जांपल देता हूं। कहा गया कि सरगोदा में जो आरओ साहब हैं, उन्होंने मलिक शफकत अवान से कागजात नामजदगी वसूल करने से इनकार कर दिया। आरओ कौन है? डिप्टी कमिश्नर है ना। अब बात यह है कि इन्होंने जो है वो शफकत अवान साहब ने आरओ को जाकर दी धमकियां, लेकिन इसके बावजूद आप ये देखें कि वहां पर आप जब लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट करते हैं तो फिर आरओ भी तो आरओ है, उसके पास भी तो इख्तियार है ना। उसने तो वैसे भी इंतखाबात के दौरान अमन व अमान की सूरत हाल को बरकरार रखवाना है। जब आरओ को जाकर बंदा सीधा हो जाए और कह दे हाँ भाई तेरी ऐसी की तैसी, तो आरओ क्या करेगा? कुछ फसाना। ठीक है सनी, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। इसी के साथ प्रोग्राम को इख्तिताम की तरफ लेकर जाएंगे। 8 फरवरी के इंतखाबात को हर हाल में साफ शफाफ तो होना ही चाहिए, लेकिन सारी कंट्रोवर्सी से पाक भी होना चाहिए, और कंट्रोवर्सी से पाक करने के लिए यकीनन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को मजीद मुतहरक होना पड़ेगा, और उसको मुतहरक होने के लिए सारी की सारी जमातों से भी बात करनी पड़ेगी। ये भी वो लीगल रेमेडी भी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ। देखें प्लान बी प्लान सी क्या होता है। अनीका निसार को आज के प्रोग्राम से इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह अगले हफ्ते मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिए।